اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام عقیدت مندان قلندر، اولیاء اکرام کے چاہنے والے، میرے جاننے والے دوست احباب، مریدین، عقیدت مندان مائیں، بہنیں، بیٹیاں، السلام علیکم. مجھے اکثر سوالات لوگ کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ، لوگ ملاقات کرتے ہیں تب یہ سوال کرتے ہیں کہ عشق سرکار، عشق کی منزل پہ ہمیں چلنا سکھائیں. تو میں انہیں واضح کہہ دیتا ہوں کہ عشق کی منزل پہ چلنا آسان نہیں بلکہ ناممکن ہے. جو شخص عشق کی منزل پہ چل پڑا، چاہے عشق حقیقی ہو یا چاہے عشق مجازی، وہ دنیا کا نہیں رہتا. پورے وسوخ سے بات کر رہا ہوں، وہ دنیا کا نہیں رہتا. اور جس سرکار نے فرمایا کہ جس منزل نو عشق پنجاوے ایمان نو خبر نہ آئی ہو. آج کل کے دور میں بھی آپ نے اپنے محلے میں، اپنے گاؤں میں، شہر میں دیکھا ہوگا کہ جو کوئی عاشق ہیں، جو عشق کرتے ہیں، عشق مجازی کی بات کر رہا ہوں، وہ آج کل کے دور میں اپنے محبوبوں کے لیے دھوپ میں، برف میں جا کے جتنا ٹائم وہ اس کے محبوب کے یا محبوبہ کے وہ بسر کرتے ہیں. یہ منازل ہے کہ وہ اپنے آپ کو، یعنی کہ ان کو برف میں کھڑے ہیں لیکن انہیں سردی کی فیلنگ نہیں ہو رہی، وہ دھوپ میں کھڑے ہیں، سخت دھوپ میں، اور ان کو گرمی کی فیلنگ نہیں ہو رہی، کیونکہ ان کا ذہن، ان کا دل، دماغ، روح وہ تمام تر اس کے محبوب کے تابع ہوتی ہے. اور تابع ہونے کے بعد پھر انسان کو نہ بھوک لگتی ہے، نہ پیاس لگتی ہے، نہ ہی انسان کو گرمی لگتی ہے، نہ ہی سردی لگتی ہے. تو اس کو عشق، اب کئی لوگ ایسے ہیں کہ جو عشق مجاز سے ٹھوکر کھانے کے بعد عشق حقیقت کو پا لیتے ہیں. یعنی کہ بیس کئی لوگوں کا یہ بھی بنا ہے کہ جناب انہوں نے عشق مجاز سے ٹھوکر کھائی، اس کے بعد جناب وہ عشق حقیقی طرف چل پڑے. عبادت گزار، نیک، بے انتہا واقعات موجود ہیں. عشق، میں نے شارٹ کروں گا مختصر کہ میں نے عشق کو جو توازن میری نظر میں ہے، میرے جو انالائسز ہیں، اس میں میں نے عشق کا توازن کچھ ایسے کیا ہے کہ ہر کتاب عشق کا، ہر کتاب عشق کا عنوان ہے بے چین، ہر کتاب عشق کا عنوان ہے بے چین، کوئی پا کر بے چین، کوئی کھو کر بے چین. یعنی کہ انسان کو عشق پا کر بھی چین نہیں آتا، اگر مل جائے تب بھی اس کو چین نہیں مل آتا، اور اگر نہ ملے تب بھی چین نہیں پاتا. یہ عشق کی منزل ہے. اور عجیب بات ہے کہ مولا تیری زندگی کے یہ جب رنگ سے دیکھے، خوشی میں بھی دل بے چین، غم میں بھی بے چین. انسان کو نیند خوشی میں بھی نہیں آتی اور غم میں بھی نہیں آتی. اور میں اس کا آخری قطعہ بیان کروں گا اور اجازت چاہوں گا کہ زندگی کی دل فریب حقیقت میں، زندگی کی دل فریب حقیقت میں کون پاتا ہے چین نوید، مر کے ہے تھوڑا سا سکون، جو پیچھے ہیں وہ بے چین. یعنی کہ عشق کی منزل میں آپ کو چین نہیں ملتا. اور جو لوگ اس منازل پہ چلے جاتے ہیں ان کو پھر بے چینی نہیں ہوتی. اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہر قسم کے شر شیطان سے محفوظ فرمائے.